मूड में ख़राबी पैदा हो जाए, चिड़चिड़ापन आना शुरू हो जाए, उदासी तबीयत भी आनी शुरू हो जाए, काम में दिलचस्पी ना रहे, याददाश्त की खराबी आना शुरू हो जाती है। उन्होंने सुबह खाना खाया होता है भूल जाता है, वज़ू करते हैं, वज़ू करके उनको भूल जाता है, नमाज़ पढ़ी होती है भूल जाती है, वो कहते हैं मैंने खाई नहीं, मैंने नमाज़ नहीं पढ़ी, मैंने खाना नहीं खाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अमजद चौधरी है। मैं एक एडिक्शन साइकाइट्रिस्ट हूँ और पिछले 33 साल से मेंटल हेल्थ की फील्ड में काम कर रहा हूँ। करंटली मैं इस वक्त कंसल्टेंट साइकाइट्रिस्ट हूँ। मेरा अपना क्लिनिक है उम्मीद क्लिनिक के नाम से, लाहौर में, रहमानपुरा में। वहाँ मैं तकरीबन 26 साल से वो बिल्डिंग में हम काम कर रहे हैं। इसके अलावा मैं विजिटिंग कंसल्टेंट हूँ फाउंटेन हाउस लाहौर, जहाँ मैं पिछले 25 साल से जा रहा हूँ। वहाँ पे फ्री पेशेंट देखता हूँ। इसके अलावा मैं ग्लोबल ट्रेनर डैप का हूँ, ड्रग एडवाइजरी प्रोग्राम और यूएनओडीसी का ग्लोबल ट्रेनर हूँ। पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर उनकी ट्रेनिंग्स भी करता हूँ। तो ट्रेनिंग मेरा पैशन है और उससे मैं नए प्रोफेशनल को ट्रेन करता हूँ ताकि वो आगे जाकर लोगों की जैसे खिदमत कर सके और अपनी फील्ड में कार है सर अंजाम दे सकें। मैं खुद भी इंटरनेशनली पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर ट्रेनिंग सर अंजाम देता हूँ और मेंटल हेल्थ के लोगों की ट्रेनिंग करता हूँ ताकि वो अपने अपने मुल्कों में अपनी अपनी जगह पर बेहतरीन परफॉर्मेंस अंजाम कर सकें। अभी आज जो है जिस मौजू पे हम बात करना चाहेंगे वो मेंटल हेल्थ है कि ज़हनी सेहत क्या है और इसकी वजह से हमें क्या क्या प्रॉब्लम, क्या क्या मसाइल आ सकते हैं। हमें पहले तो जानना ज़रूरी है, जैसे हमारी जिस्मानी सेहत होती है, हमें शुगर हो जाती है या ब्लड प्रेशर हो जाता है, हमारे ब्लड प्रेशर है, शुगर है, हमारे पल्स रेट है, हमारे नींद है, हमारे खाने पीने की रूटीन है, हमारी वॉक है, हमारे काम काज हैं, स्टडी है, पढ़ाई, ये सारे हम काम करते हैं। इसमें जब कोई खलल पड़ जाता है या हमारे पेट में दर्द होना शुरू हो जाए, ज़ुकाम हो जाए या बुखार हो जाए या अपेंडिक्स की तकलीफ हो जाए, टाइफाइड हो जाए, मलेरिया हो जाए, वट एवर इट इज़, तो ये जिस्मानी बीमारियां हैं, उनके इलाज के लिए हम राब्ता करते हैं मौलजिन के साथ। इसी तरीके से मेंटल हेल्थ भी एक सेहत का नाम है जिसमें हमारी ज़हनी सेहत जो है मुतासर होती है। पहले तो हमें पता होना चाहिए ज़हनी सेहत होती क्या है। ज़हनी सेहत का ताल्लुक हमारे नफसियाती मामलात के साथ है, जैसे हम फैसले साजी, फैसले हम क्या करते हैं, हमारी इमोशंस क्या है, गुस्सा है, रंज है, मोहब्बत है, नफ़रत है, इसके और हमारे रिलेशनशिप ताल्लुकात हमारे आपस में बहन भाइयों के साथ, वालिदैन के साथ, दोस्तों के साथ किस किस्म के हैं। ये सारे जब मामलात नॉर्मली चल रहे होते तो हमारी मेंटल हेल्थ ठीक होती है। हमारी खुशी गमी का ताल्लुक हमारी मेंटल हेल्थ के साथ। जब भी इसमें कोई दरार आ जाती है, कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो उसकी वजह से फिर हमारी मेंटल हेल्थ मुतासर होनी शुरू हो जाती है। मिसाल के तौर पर हमारी नींद डिस्टर्ब हो जाए, हम रात को सही तरह सो नहीं सकते। जब हम रात को सोएंगे नहीं तो सुबह हमारे लिए उठ के काम करना मुश्किल हो जाएगा। दिन को हम गिरते पड़ेंगे और हम सही तरीके से अपनी ड्यूटी सर अंजाम नहीं दे सकेंगे। हमारे मूड में ख़राबी पैदा हो जाए, चिड़चिड़ापन आना शुरू हो जाए, उदासी तबीयत भी आनी शुरू हो जाए, काम में दिलचस्पी ना रहे, बेचैनी, इस तरह भी कैफियत आनी शुरू हो जाए, गुस्सा बहुत ज़्यादा आना शुरू हो जाए या उल्टे सीधे ख्यालात आने शुरू हो जाए, या हमें लोगों की आवाज़ें आनी शुरू हो जाए। हम अकेले बैठे होते हैं, कोई बंदा बोल नहीं रहा था लेकिन उनकी आवाज़ें आनी शुरू हो जाए। तो इस किस्म के जो मामला, या स्कूल के अंदर हमारी परफॉर्मेंस ख़राब होनी शुरू हो जाए, हमारी याददाश्त के मसाइल आने शुरू हो जाए, हम सही तरीके से फोकस ना कर सके, सबक सही तरह याद ना कर सके, उसकी वजह से एग्ज़ाम में ख़राबी पैदा होनी शुरू हो जाए और हमें डर खौफ बाद दफ़ा आना शुरू हो जाता है। डर खौफ की वजह से हमें लगता है, हमें डर होगा कि पता नहीं मैं इम्तहान पास कर सकूँगा नहीं कर सकूँगा, मैं फेल ना हो जाऊँ, कहीं इस तरह ना हो जाए कहीं, और वो आस्ता आस्ता डर खौफ हमारे ऊपर इतना ज़्यादा हावी हो जाता है कि हमें पढ़ने नहीं देता। ये सारी चीज़ों का ताल्लुक हमारी ज़हनी सेहत के साथ है और इस वजह से भी मुख्तलिफ ज़हनी बीमारियाँ लाहक हो जाती हैं। अगर हम उसको सही तरीके से डायग्नोज कर लें और उसको समझ लें, इस वक्त नेट के ऊपर आप यूट्यूब पे चले जाएं, गूगल पे चले जाएं, हर किस्म की बीमारी के बारे में चीज़ें इन्फॉर्मेशन मौजूद है। लेकिन इलाज के हवाले से बहुत ज़रूरी है कि वो आप खुद इलाज उसका बाद दफ़ा नहीं कर सकते। आप कुछ लोग कहते हैं अपने पीर साहब के पास चले जाएं और उनसे कोई तवीज़ वगैरह लिखवा लें। हाँ, कुरान पढ़ना, कुरान से मदद हासिल करना, नमाज से मदद हासिल करना, ये चीज़ें बरहक हैं और इनका फ़ायदा होता है और डेफिनेटली ये चीज़ें फ़र्क डालती है। लेकिन अगर इसके बावजूद आपके मसाइल हल नहीं होते और नींद का मसला वैसे ही रहता है, इस तरह भी कैफियत वैसे ही रहती है, चिड़चिड़ापन, गुस्सा वैसे ही रहता है, सुबह उठते काम करने को जी नहीं करता, उदासी रहती है, बिस्तर से निकलने को जी नहीं करता, आवाज़ें आ रही होती हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, या हम अपने आप को बहुत बड़ी चीज़ समझना शुरू कर देते हैं। हमें लगता है कि खुदा ने हमें स्पेशल काम के लिए चुना है, खुदा ताला हमसे बातें करता है, खुदा ताला हमें ये करने के लिए कहता है। तो उस किस्म जब लोग हमें समझना शुरू कर दें, हम कई दिन कपड़े नहीं बदलते, कई दिन हम नहाते नहीं हैं, बंद कमरे में पड़े रहते हैं, वज़न हमारा तेज़ी से गिरना शुरू हो जाता है, या बहुत ज़्यादा खाना शुरू करना शुरू कर देते हैं, या लड़ाई झगड़ा करना शुरू कर देते हैं, अपनी बेगम के ऊपर शक करना शुरू कर सकते हैं, अपने वालिदैन के ऊपर शक करना शुरू कर देते हैं। वो घर में खाना लेके आते हैं, हम खाना नहीं खाते कि इसमें जहर मिला हुआ। तो इस किस्म के मामलात और बुज़ुर्गों के साथ बहुत से मामलों की चीज़ें बोलना शुरू
شروع ہو جاتی ہیں, یادداشت کی خرابی آنا شروع ہو جاتی ہے. انہوں نے صبح کھانا کھایا ہوتا ہے بھول جاتا ہے, وضو کرتے ہیں وضو کر کے ان کو بھول جاتا ہے, نماز پڑھی ہوتی ہے بھول جاتی ہے, وہ کہتے ہیں میں نے کھائی نہیں, میں نے نماز نہیں پڑھی, میں نے کھانا نہیں کھایا. تو یہ بھی مسائل اس قسم کے اسکول میں, کالج میں اور بعد میں یونیورسٹی میں اور بوڑھے ہو کے اور آپس میں یہ جو بھی ذہنی مسائل اس میں ہمیں پیش آئیں جن کا تعلق جسمانی صحت سے نہیں ہے اور جسمانی علاج سے فائدہ نہیں ہوتا, تو وہ ان کا سارا کا تعلق ہماری ذہنی صحت سے ہے. اس میں جو بیماریاں زیادہ اہم ہیں وہ ایک تو انگزائٹی ہے جس میں ہمیں خوف آنا شروع ہوتا ہے, مستقبل کے بارے میں پریشانی اور فکر لاحق ہونی شروع ہوتی ہے, اسے انگزائٹی کہتے ہیں. اس میں بے چینی ہوتی ہے, منہ خشک ہونا شروع ہو جاتا ہے, کبھی موشے لگ جاتے ہیں, کبھی قبض ہونی شروع ہو جاتی ہیں اور پٹھے کھچنے شروع ہو جاتے ہیں اور ہم پریشان رہتے ہیں, معدے میں ہر وقت اپنے جلن رہتی ہے, ہم جا کے اپنے ECG کرواتے ہیں, کبھی کچھ دل کی دھڑکن تیز ہونی شروع ہوتی ہیں, لیکن اس کا تعلق ذہنی بیماری انزائٹی سے ہوتا ہے. دوسرا سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ ڈپریشن کا ہے. پوری دنیا میں 450 ملین یعنی کہ 45 کروڑ لوگ جو ہیں ذہنی بیماریوں کا شکار ہیں, جس میں سے 35 کروڑ لوگ یا 350 ملین لوگ صرف ڈپریشن کا شکار ہیں, اور پاکستان میں ہر تیسرے فرد کو ڈپریشن ہے, یعنی کہ 34% لوگ ہیں. اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ اداس بندہ رہنا شروع کر دیتا ہے, کام کاج میں دلچسپی نہیں رہتی, اپنا آپ اچھا نہیں لگتا, ورتھ لیسنس ہونی شروع ہو جاتی ہے, کسی چیز میں دلچسپی نہیں رہتی, بھوک کم لگتی ہے, یا نیند ہم 12 گھنٹے سوتے بھی لگتا ہے صبح ہم سوئے نہیں, رات کو طبیعت فریش نہیں رہتی, یہ ساری. اور اس کے بعد احساس گناہ ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور بعض لوگوں کو اس میں خودکشی کے خیالات آنے شروع ہو جاتے ہیں. اور ڈپریشن کی وجہ سے ہر 30 سیکنڈ کے بعد ایک بندہ خودکشی کر رہا ہے پوری دنیا کے اندر, اور 10 لاکھ لوگ سالانہ خودکشی کرتے ہیں, اور اس سے 20 گنا لوگ خودکشی کی کوشش کرتے ہیں. 10 لاکھ لوگ خودکشی کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور مر جاتے ہیں, اور اس سے 20 گنا زیادہ لوگ یعنی کہ 2 کروڑ کے قریب لوگ جو ہیں خودکشی کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ کامیاب نہیں ہو پاتے. اس کے علاوہ ایک بائی پولر ڈس آرڈر ہوتا ہے جس میں کبھی بہت موڈ تیز آ جاتا ہے, بہت تیزی آنی شروع ہوتی ہے, غصہ, بے چینی, بڑے بڑے فیصلے کرنے, اندھا دھند پیسے خرچ کرنے اور نیند نہ آنا, ہر وقت تیزی آنی, اسے بائی پولر یا ہائپومینیا کہتے ہیں. اس کے علاوہ ایک بیماری ہے شیزوفرینیا کہتے ہیں یا اسکیزوفرینیا کہتے ہیں, اس میں آپ کو آوازیں آنی شروع ہو جاتی ہیں. آوازیں آنے کی وجہ میں لگتا ہے کہ لوگ ہم سے باتیں کر رہے ہیں, حالانکہ ہمارے ارد گرد کوئی بندہ نہیں ہوتا. ہمیں چہرے نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں, ہم چہرے دیکھ رہے ہوتے ہیں لیکن حالانکہ وہاں کوئی بندہ نہیں ہوتا, اور الٹے سیدھے خیالات آنے شروع ہوتے ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ لوگ ہمارے خلاف ہیں, ہمیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بہت بڑا مسئلہ معاشرے میں بڑھتا جا رہا ہے وہ منشیات کا ہے, نشے کا ہے. یہ بھی ذہنی بیماری کے ساتھ تعلق ہے. لوگ مختلف سگریٹ پینا شروع کرتے ہیں, ویپ پیتے, آج کل اسٹوڈنٹ جو ہے بہت زیادہ پاڈ میں, ویپ میں بہت کامن ہوتا جا رہا ہے, اور یہ تباہی کی اصل شروعات یہاں سے ہوتی ہیں. تو ہمیں اپنے بچوں کو سب سے پہلے روکنا ہے کہ ویپ سے روکے. یہ چیز سگریٹ, ویپ یا حقہ, تمباکو یا اس کا شیشہ, یہ ساری جو ہے بہت بڑی بلائیں ہیں جو کہ ہمیں زندگی کو اور یہ دیکھنے میں یہ ہے کہ 50% لوگ جو سگریٹ, ویپ وغیرہ پیتے ہیں وہ بیچارے مر جاتے ہیں. اتنا بڑا ڈیتھ ریٹ دنیا میں کہیں نہیں ہے. 8 لاکھ لوگ ہر سال امریکہ میں سگریٹ کی وجہ سے مرتے ہیں. 272 افراد روز پاکستان میں سگریٹ کی وجہ سے مرتے ہیں. تو اتنا زیادہ اس کے نقصانات ہیں. اس سے پھر لوگ اگلے رستے کھل جاتے ہیں باقی نشوں کے. چرس اور آئس بڑی کامن ہے, دنوں میں آئس انسان کو تباہ کر دیتی ہے. اس کے علاوہ شراب ہے, باقی اوپیائڈز ہیں جس میں فینٹنل ہے, ہیرون ہے, اوپیم ہے, اور بہت سے اس قسم کے نشے جو ہے معاشرے میں کامن ہے اور یہ بڑھتے جا رہے ہیں. تو ہمیں ان سب کے بارے میں آگاہی ہمیں ضروری ہے, ہمیں پتہ ہونا ضروری ہے. ان کا سب کا تعلق مینٹل ہیلتھ کے ساتھ ہے. اس وقت دنیا میں مینٹل ہیلتھ کے بارے میں ایک اسٹگما بھی ہے کہ پتہ نہیں اگر میں مینٹل ہیلتھ کے ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا یا اس سے معالج سے رابطہ کروں گا تو لوگ مجھے کہیں گے کہ میں پاگل ہو گیا ہوں یا پاگل ہوئے ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہوں. تو اس اسٹگما کو یا اس جو ہمارے اندر ایک چھاپ کی فیلنگ ہے اس کو اوور کم کرنا بڑا ضروری ہے. اور اس کو اوور کم کرنے کے لیے سب سے بڑی چیز علم ہے. جتنا علم آپ اپنے بارے میں, اپنی بیماری کے بارے میں, اپنے احساسات کے بارے میں, اپنے معاملات کے بارے میں سیکھیں اتنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا بیماری کے لیے ہیلپ لینا. اور مدد لے کے ہی ہم اس سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. اور مدد لینا یاد رکھے بہادری کی علامت ہے. ہم سمجھتے ہیں مدد لینا کمزوری کی علامت ہے, یہ غلط فہمی ہے. مدد لینا بہادر وہی بندہ مدد لے گا جو اپنی انا کو اوور کم کرے گا اور لوگوں سے پوچھے گا کہ مجھے اس کا ایڈریس بتا دیں, مجھے یہ بتائیں, مجھے یہ بتائیں. تو وہ مدد لینے والی بہادری کی علامت ہے. تو ہمیں یہ سیکھنا ہے, کوشش کرنی ہے کہ اپنے ذہنی مسائل کے پہلے انڈرسٹینڈ کریں, ذہنی مسائل ہوتے کیا ہیں اور اس میں کیا کیا ایشوز ہیں. ہماری زندگی سے اگر ہماری فنکشنالٹی ہماری زندگی سے متاثر ہونا شروع ہو گئے تو پھر ہمیں ہیلپ کی ضرورت ہے. اگر متاثر نہیں ہو رہی, پرابلم ہے, نیند ہے, موڈ کے ایشوز ہیں, آپ اس کو مینیج کر رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ آپ کی فنکشنالٹی کو متاثر کر رہے ہیں, آپ کے روزمرہ کے کام کاج کو, اسکول کی لائف کو, گھر کے تعلقات کو, میاں بیوی کے معاملات کو اگر متاثر ہو رہے ہیں تو پھر مدد لینے کی ضرورت ہے. تو مدد لینے میں کوئی برائی نہیں ہے, مدد لینا بہادری کی علامت ہے. نبیوں پیغمبروں کو بھی بیماریاں آئیں, انہوں نے بھی مدد لی اور اپنے آپ کو انہوں نے اس تکلیف سے نکالا. تو مدد لے کے ہم اپنے آپ کو اس سے نکال کے اپنی زندگی کو ٹھیک کر سکتے. تو مدد اویلیبل ہے.
تو مدد لے کے ہم اپنی زندگی کو علاج کے لیے ٹھیک کر سکتے ہیں اور ہم بالکل نارمل ہو سکتے ہیں. اگر مدد نہیں لیں گے تو یہ بیماری بڑھتی چلی جائے گی. یاد رکھیں یہ نہیں کہ خود بخود یہ ٹھیک ہونے والی نہیں, ایک دفعہ شروع ہو گئی اور اس نے کرائٹیریا میٹ کر لیا. مثال کے طور پر اگر آپ کا موڈ لو رہتا ہے, آپ ڈپریس ہو رہے ہیں, اگر گھر میں کوئی فوتگی ہو گئی ہے, کوئی نقصان ہو گیا ہے اور آپ لو موڈ رہتا ہے, اداس رہتے ہیں, نیند نہیں آ رہی, بےچینی چڑچڑ, اور 2 ہفتے تک اب نارمل نہیں ہوتے. نارملی 2 ہفتے میں انسان نارمل ہو جاتا ہے. اگر 2 ہفتے سے اوپر ہو گئے تو پھر مدد کی ضرورت ہے, پھر آپ مدد لیں گے. مدد نہیں لیں گے تو پھر یہ مسئلہ بڑھتا چلا جائے گا. اس لیے مدد کی جو ہے وہ اپنی عادت بنانی بہت ضروری ہے. کوئی بھی مسئلہ, کوئی بھی پرابلم ہو, ہم نیٹ سے بھی مدد لیتے ہیں, ہم معالجین سے ہیلپ لیں تاکہ ہم اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کر سکیں. تو یہ میرا آج کا پیغام ہے. اگر مجھ سے مدد حاصل کرنا چاہیں, میں کنسلٹیشن OPD بھی کرتا ہوں, فزیکلی بھی کرتا ہوں. تو آپ مجھ سے رابطہ کرنے کے لیے, میری کنسلٹیشن کے لیے آپ کا معالج سے رابطہ کریں اور مجھ سے مدد حاصل لیں. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ.